अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपने हफ्तावार प्रोग्राम पाकिस्तान अफेयर्स के साथ मैं राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। एन इस मौके पर जिस वक्त ईरान और इसराइल की एक जंग जारी है, इस मौके पे ईरान के सदर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं एजाज़ सैयद, जियो न्यूज़ के सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, ख़ारजा अमूर पर गहरी नज़र रखते हैं और ईरानी सदर के दौरे को भी कवर कर रहे हैं। तो एजाज़ सैयद साहब, ये बताएं कि वैसे तो चलें मुल्कों के जो सरबराहान ममलिकत और सरबराहान हुकूमत जो है वो आते जाते रहते हैं। ईरान वैसे भी पाबंदियों का शिकार है। उसका अगर कोई भी ऑफिशियल आता है, सदर, वज़ीर आज़म या इवन वज़ीर ख़ारजा भी, तो वो बड़ा नोटेबल होता है, उससे बड़ी बात होती है। लेकिन एन इस मौके पे कि जब इस वक्त वो इसराइल के साथ एक बरह रास्त कन्फ्लिक्ट में है और पूरा यूरोप जो है उनकी हमदर्दियाँ यकीनन इसराइल के साथ हैं और ईरान के ख़िलाफ़ हैं, तो इस ऐसी सूरत हाल में ईरानी सदर का दौरा पाकिस्तान, इसको आप किस नज़र से देखते हैं? राय साहब, ये बड़ा अहम दौरा है और अहम दौरा इसलिए है कि ये दौरा 2-3 बड़े वाक़यात हुए हैं उनके बाद ही हो रहा है। सबसे पहली बात तो ये है कि जनवरी के महीने में आपको पता है ईरान की तरफ से पाकिस्तान पर हमला किया गया था, जिसका पाकिस्तान ने फिर जवाब दे दिया था अगले दिन। एक तो ये दौरा उस वाक़े के बाद हो रहा है, बड़ा अहम है। दूसरी बात ये है कि ईरान के अंदर इंतखाबात हुए हैं, तो ईरान के जो सदर हैं वो पहली दफ़ा पाकिस्तान आ रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात हुए हैं, फरवरी में नई हुकूमत बनी है, तो पहले सरबराह मुमलिकत जो पाकिस्तान में आ रहे हैं वो ईरान के आ रहे हैं। फिर तीसरी एक और बात है, वो है ईरान और इसराइल का तनाज़ा कि इसराइल ने पहले दिमश्क में ईरानी सफारतखाने पर हमला किया, ईरानी बंदे मारे। जवाब में ईरान ने 13 और 14 अप्रैल की दरमियानी शब जवाबी कार्रवाई की, ठीक है। और इस वक्त एक खित्ते में अजीबो गरीब सूरत हाल है। ईरान की जो कार्रवाई है उसका जवाब इसराइल ने भी दिया है, लेकिन दोनों ममालिक ने, ना ईरान ने ना अफ़गानिस्तान ने, इसके ऊपर कोई ऑफिशियल स्टैंड नहीं लिया। यानी कि मिडल ईस्ट जो है, मशरक़ वस्ता जो है, वो वहाँ पे एक क्राइसिस है और उस क्राइसिस के दौरान ये पाकिस्तान में आ रहे हैं। और इसमें एक और चीज़ भी मैं थोड़ी सी शामिल कर लेता हूँ, वो ये है कि अमेरिका भी पाकिस्तान से खुश नहीं है। किस वजह से खुश नहीं है? कि वो ये पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन जो है उसका मंसूबे पे वो खुश नहीं है। तो ये पूरा मैंने ना आपको पूरा एक पस मंज़र बता दिया है कि उस पस मंज़र में ये पाकिस्तान में आ रहे हैं, इसलिए ये दौरा बड़ा अहम है। और पाकिस्तान में ज़ाहिर ये मुलाकातें कर रहे हैं जो पाकिस्तान की क़यादत है उसके साथ, तो अनडाउटेडली ये बड़ा अहम दौरा है। तो ये इस सारी सूरत हाल के अंदर आपके पास क्या ख़बरें हैं कि ईरान को इसराइल के साथ कन्फ्लिक्ट के मामले पर रूस की बैकअप हासिल है? क्योंकि ट्विटर अकाउंट जो है व्लादिमीर पुतिन का बड़ा एक्टिव है, तो क्या वो बस ट्विटर की हद तक ही ईरान को सपोर्ट कर रहे हैं या कोई अमली मदद भी उनकी कर रहे हैं? आपके पास क्या ख़बरें हैं इस हवाले से? अच्छा राय साहब, जो पुतिन का ट्विटर अकाउंट है, मैं डाउटफुल हूँ कि वो ख़ुद पुतिन का है। मैंने उस अकाउंट को रेफ़र करके कोई बात की थी माजी में, तो मुझे किसी ने रब्ता करके बताया कि वो उनका अकाउंट नहीं है। तो अलबत्ता पुतिन की जो पॉलिसी है वो तो आपके सामने ही है, और रशिया ने भी वाज़े तौर पे कह दिया था कि अगर अमेरिका ने इसराइल का साथ दिया तो हम ईरान के साथ खड़े होंगे। ये तो स्टेटेड पोजीशन है। तो लेकिन जो सूरत हाल पैदा हुई है, जो कि इसराइल ने रिटेलिएट जवाबी कार्रवाई की है, उस पर ईरान ने खामोशी इख्तियार की है, तो उसमें एक सबूत लगता है कि जिस तरह अमेरिका जो चाहता था वो हो गया है कि एक कार्रवाई आपने कर ली, एक इन्होंने कर ली, तो आपने कार्रवाई बेशक कर लें लेकिन बयान पब्लिकली ना दें। तो बयान पब्लिकली नहीं दिया गया, तो अब वो डी एस्केलेट होने की तरफ चीज़ें जा रही हैं, लेकिन ये डी एस्केलेट नहीं होंगी, ये गुरिल्ला कार्रवाइयाँ होती रहेंगी। उस तरह बाकायदा बड़ी जंग में शायद जना तब्दील हो, इसी तरह एक दूसरे के साथ झड़पें हल्की फुल्की चलती रहें, आप ये कहना चाह रहे हैं? बिल्कुल। अच्छा, ये बताइए, ईरान के जो सदर इस वक्त दौरा कर रहे हैं, वहाँ पे उनके जो मेन एजेंडा जो 1, 2, 3 उनके क्या हैं इस वक्त? वैसा मेरे ख्याल में जो इस वक्त ईरानी सदर पाकिस्तान में है ना, तो वो कुछ तजारत को फ़रोग़ के लिए काम कर रहे हैं। कुछ उनके साथ वफ़द के अरकान आए हैं जो कि ताजर हैं। फिर उनकी जो अहलियाँ हैं
وہ بھی ان کے ساتھ آئی ہیں. وہ الگ سے پاکستان کی خواتین کو، یوتھ کو وہ الگ سے ملاقات کر رہی ہیں. تو ملٹی پرپز ہے. ایران کے صدر آپ دیکھیں گے کہ لاہور کراچی بھی شاید جائیں گے. تو یہ ایک ملٹی پرپز دورہ ہے. لاہور جو ہے آپ کو پتہ ہے کلچرل ہب ہے. وہاں پہ علامہ اقبال کا جو ان کی آخری آرامگاہ ہے وہاں پہ جائیں گے. علامہ اقبال وہاں پہ ایران میں بڑے مشہور ہیں، پرشین شاعری بہت زیادہ کی انہوں نے. پھر وہ کراچی جائیں گے. لاہور میں جب وہ ہوں گے تو لاہور کے گورنر اور چیف منسٹر جو ہے مریم نواز صاحبہ ان سے ملاقات ہوگی. اسی طرح کراچی میں وہاں کی جو سولین لیڈرشپ ہے اس سے ملاقات ہوگی. تو ملٹی واپسی جو ہے ان کی پھر کراچی سے ہی ہوگی. بہت شور تھا کہ جی عمران خان کہتے ہیں جی میری بیوی کو زیادہ دیا جا رہا ہے، بشرا بی بی کہتی ہے کہ جی عمران خان کو دیا جا رہا ہے. وہ دونوں کہتے ہیں ایک دوسرے کے بارے میں کہ جی انہیں کچھ ہو گیا تو جناب وہ آرمی چیف ذمہ دار ہوگا. اس قسم کی وہ باتیں کر رہے ہیں. لیکن اپنی مرضی کے اسپتال میں انہوں نے اپنا چیک اپ کروایا عدالت کے حکم پر شفا انٹرنیشنل سے، اور وہاں پر جو رپورٹس آئی ہیں ابھی تک ان کے مطابق کوئی ایسی چیز کوئی زہر خورانی والی یا اس قسم کی نہیں پائی گئی. لیکن وہاں پر بشرا بی بی نے اپنا بلڈ سیمپل دینے سے اور یورین سیمپل دینے سے انکار کر دیا. تو یہ جو ان کی اپنی مرضی کے ڈاکٹر، ان کی اپنی مرضی کا اسپتال، اس میں بھی یہ چیزیں ثابت نہیں ہو سکیں. تو یہ جو عمران خان ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کرتے خود اور اپنی بیوی کے ذریعے، کیا اس کو نقصان کتنا پہنچے گا؟ میرے خیال میں خان صاحب کو نقصان کے بیانیے کو نقصان تو پہنچے گا، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں. یہ پرٹیکولرلی جو سعودی عرب کے بارے میں انہوں نے بیان دیا، ان کے لیڈر نے بیان دیا، تو یہ ڈیمیج تو پاکستان ہوا تو ظاہر اس کے اوپر ریئیکشن آتا ہے. تو یہ جو باتیں آپ کر رہے ہیں، یہ الزامات جو لگا رہے ہیں وہ آرمی چیف کے اوپر، لیکن وہ خود ان کی تمام میڈیکل رپورٹیں مرضی کا اسپتال، مرضی کا سرکاری میں بھی نہیں ہوا. اور ایسا وہ جو الزامات لگا رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے اس بات کا کہ عمران خان صاحب کا اور ان کی جماعت کا جو سب سے جسے کہنے ہیں نا کہ سب سے زیادہ مشغلہ ہی ہے کہ وہ کسی کے بارے میں بھی کچھ کہہ دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اہم ہتھیار ان کا یہی ہے، ان کا الزام در لگانا. خیال نہیں یہی ہے. تو یہ بڑی کمپلیکس صورتحال ہے ایسا، بڑی مشکل پیچیدہ صورتحال ہے. یہ کوئی آسان صورتحال نہیں ہے کہ یہ جو فوج ہے، فوج کے امیج کے اوپر ایک کوشچنز آ رہے ہیں نا، کانسٹنٹلی آ رہے ہیں. تو میرے خیال میں اس مسئلے کا مستقل حل ڈھونڈنا ہوگا، کیونکہ بہت سارے ظاہر ہے خان صاحب تو آپ کو پتہ ہے خان صاحب ہیں، اسی فوج نے ان کو پیدا کیا ہوا ہے، اسی فوج کے درپے ہیں، اور بہت ساری اس کے اوپر بات کی جا سکتی ہے. لیکن میرے خیال میں رائے صاحب یہ سارے معاملے کا حل کرنا ہوگا. یہ اس طرح تو ڈیمیج ہوتے رہیں گے یہ اسٹیبلشمنٹ. اور کیونکہ یہاں پر اگر وہ جھوٹے ثابت ہو گئے تو وہ نیا بیان پکڑ لیں گے ان کے. تو یہ وہ تو پہلے جیل میں ہیں، ان کے خلاف کیا ہو سکتا ہے مجھے بتائیں. ہاں، وہ پہلے جیل میں ہے نا، وہ نیا بیانیہ کھڑا کر لیں گے، ان کے لیے تو یہ مسئلہ نہیں ہے. بیانیہ وہ بڑا مضبوط ہوتا ہے اور لوگ اس پہ بلیو کرتے ہیں. اور اس کی وجہ ان کے بیانیے پہ بلیو کرنے کی یہ نہیں ہے کہ وہ زیادہ کوئی ایماندار ہیں، سچے ہیں. اچھا یہ بتائیے کہ یہ اب جو اس وقت سارا پولیٹیکل سینیریو ایک طرف چل رہا ہے، دوسری طرف ہماری معاشی معاملات چل رہے ہیں. ایران کے صدر آ رہے ہیں. پچھلے دنوں سعودیہ کا وفد، جو ان کا سرمایہ کاروں کا وفد تھا، وہ بھی دورہ کر کے گیا ہے. انہوں نے بھی کوئی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں یہاں پر. تو کیا جو سٹاک مارکیٹ ہے وہ بھی 71,000 کے ایک ریکارڈ کراس کر گئی ہوئی ہے. تو کیا یہ جو سرمایہ کاری سعودیہ کی آنا اور اس قسم کی چیزوں سے کچھ پازیٹیو پوائنٹس آئیں گے؟ پاکستان کی کچھ مشکلات میں کمی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیں، یہ خدا کرے کہ مشکلات میں کمی ہو، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یوکرین کے بعد جو مڈل ایسٹ کا کرائسس آیا اس کی وجہ سے پیٹرول کی قیمت اوپر گئی ہے. تو یہ تو کوئی اچھا شگون نہیں ہے. سرمایہ کاری پاکستان میں ظاہر ہے اس کے سمٹمز ہوئے ہیں. سعودی وفد بھی آیا ہے پاکستان میں اپنے تاجروں کو لے کر، ایرانی وفد بھی یہاں پر ہے. تو لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. چلیں، کم از کم یہ تو ہوا کہ کچھ ہم کامیاب ہوئے، پاکستان کامیاب ہوا دوسرے بیرونی سرمایہ کاروں کو پاکستان کے اندر لانے میں اور ان کو لبھانے میں. تو یہ ایک اچھی خبر ہے. تو اللہ کرے گا کہ پاکستان کے لیے کوئی
آگے معاشی حالات بہتر ہوں گے۔ ناظرین، ہم نے اعجاز سعید کی موجودگی کا بھرپور فائدہ اٹھایا۔ ہم نے ان سے سعودی وفد کے اثرات بھی پوچھ لیے، ہم نے ان سے ایران کے صدر کے دورے کے اثرات بھی پوچھ لیے، اور یعنی کہ ہم نے ان کو پراپر یوٹیلائز کیا آج۔ تو اگر آپ نے جو بھی ان کی گفتگو سنی اس پہ اپنے کمنٹ سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اور اعجاز سعید کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔